بسم الله الرحمن الرحيم. الوحدة الثانية، دوسرا يونت. تعلم الأفعال. تعلم سيكو الأفعال. أفعالكو فعل ماضي، فعل مضارع، فعل أمر. لیکن یہاں پر جو سیغے انہوں نے لکھے ہیں وہ فعل مضارع سے متعلق ہیں، تو تعلم آپ سیکھو الافعال افعال کو، ٹھیک ہے. تعلم فعل اور اس میں انت ضمیر فاعل اور الافعال مفعول به، ٹھیک ہے. اور مؤنث کے لیے کہیں گے تعلمی الافعال، تعلمی الافعال. اور زیادہ کے لیے کہیں گے تعلمو الافعال. زیادہ سے مراد زیادہ، جو سب ہو، مرد اور عورت سب شامل ہو، تو پھر کہیں گے تعلمو الافعال، تم سب افعال کو سیکھو. اب یہاں پر پہلا فعل لکھا ہے یدخلو. یدخلو اس کے ساتھ آگے مرد کی نشان لگائی ہے، یدخلو طالب الفصل. یدخلو بمعنی داخل ہوتا ہے، تو تصویر میں بھی واضح ہے کہ ایک طالب علم کلاس میں داخل ہو رہا ہے. یدخلو داخل ہوتا ہے، الطالب طالب علم الفصل کلاس میں، ٹھیک ہے. یدخلو فعل ہے اور الطالب فاعل ہے، الفصل مفعول بھی ہے. اب یہی جملہ اگر کسی بچے کے لیے کہنا ہو تو پھر کیا کہیں گے؟ تو پھر یدخلو نہیں کہیں گے بلکہ تدخلو کہیں گے. تدخلو، تدخلو طالبۃ الفصل، بچی داخل ہو رہی ہے کلاس میں. یخرج نکلتا ہے، یخرج محمد من الغرفۃ، محمد کمرے سے نکلتا ہے. یخرج نکلتا ہے محمد، محمد من الغرفۃ کمرے سے. تخرج عائشہ من الغرفۃ، عائشہ نکلتی ہے کمرے سے. تخرج نکلتی ہے، اب دیکھیں یہاں چونکہ فاعل جو ہے وہ مؤنث ہے، تو اس وجہ سے فعل کا صیغہ بھی مؤنث کہلایا گیا. یخرجو نہیں کہا بلکہ تخرجو کہا گیا. تو تخرج عائشہ من الغرفۃ، عائشہ نکلتی ہے کمرے سے. تعلم الافعال، افعال سیکھو، یعنی وہی مضمون ہے. یذهب جاتا ہے، یذهب الرجل الى المسجد، مرد مسجد کو جاتا ہے. مرد گھر میں نماز نہیں پڑھتا، مرد مسجد میں نماز پڑھنے جاتا ہے. تو یذهب الرجل الى المسجد، مرد جاتا ہے مسجد کو. یذهب، یذهب جاتا ہے. یذهب الرجل الى المسجد، مرد مسجد کو جاتا ہے. اور تذهب منع جاتی ہے، تو تذهب الام الى السوق، ماں جاتی ہے بازار کو. تذهب جاتی ہے الام ماں الى السوق بازار کو. تذهب الام الى السوق، ٹھیک ہے. سوق کہتے ہیں بازار کو، جس میں ساری چیزیں ملتی ہیں اس کو سوق کہتے ہیں. کئی دکان ہیں اس میں، اور ایک دکان کو محل کہتے ہیں، محل، ٹھیک ہے. اور دکان کی جمع محلات ہیں. تو تذهب الام الى السوق، ماں بازار کو جاتی ہے. یرکب، یرکب سوار ہوتا ہے. تو یرکب الطالب الحافلۃ، طالب علم وہ بس میں چڑھتا ہے، یعنی سوار ہوتا ہے. یرکب سوار ہوتا ہے الطالب، طالب علم الحافلۃ بس میں. ترکب طالبۃ الحافلۃ، بچی طالبہ وہ سوار ہوتی ہے بس میں. ترکب سوار ہوتی ہے الطالبۃ طالبہ الحافلۃ بس میں. تعلم الافعال، افعالی کو سیکھو. یلعب، یلعب بمعنی کھیلتا ہے وہ ایک مرد. واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، تو یلعب کھیلتا ہے. یلعب الولد کرۃ القدم، یلعب کھیلتا ہے الولد بچہ. کیا چیز کھیلتا ہے؟ مفعول بھی ہی کیا ہے؟ تو کرۃ القدم، کرۃ القدم یعنی فٹ بال. تلعب کھیلتی ہے، تلعب کھیلتی ہے. تلعب البنت، بچی کہتی ہے کرۃ السلہ، کرۃ السلہ کو. کرۃ السلہ یعنی باسکٹ بال. تلعب البنت، کہتی ہے بچی کرۃ السلہ باسکٹ بال. یدرس پڑھتا ہے، یدرس الطالب اللغۃ العربیۃ،
पढ़ता है तालिब इलम अरबी ज़बान को, यदरुसु पढ़ता है अत्तालिब तालिब इलम अल्लुगत अलअरबियत अरबी ज़बान को, तदरुसु तदरुसु तालिबत अल्लुगत अलअरबियत बच्ची यानि तालिबा पढ़ती है अल्लुगा अलअरबिय, तअल्लम अलअफ़ाल अफ़ाल को सीखो, यज़हक़ु यज़हक़ु अबी यज़हक़ु बमाना हंसता है हंसता है, यज़हक़ु अबी मेरे अब्बा हंसते हैं, तज़हक़ु तज़हक़ु बमाना हंसती है तो तज़हक़ु उम्मी मेरी माँ हंसती है, यबकी